अस्सलाम वालेकुम जी। आज रमज़ान की 29 है। हो सकता है कल रोज़ा और हो सकता है ना भी हो, एक दिन और मिल जाए, हमें जुम्मतुल विदा रोज़ा रखने का शर्फ हासिल हो जाए। आज मैं यहाँ तो पाकिस्तान में तो एक माहौल बनता ही बनता है रमज़ान का। उसमें रमज़ान ट्रांसमिशन भी होती हैं, बड़ी बड़ी तकरीबात होती हैं, नातिया प्रोग्राम होते हैं। लेकिन असल में मैं जो बात करना चाह रहा हूँ वो रमज़ान जब आप किसी ऐसे मुल्क में जहाँ पे इस्लाम नहीं है या वो मुस्लिम कंट्री नहीं है और वहाँ थोड़े से मुसलमान रह रहे हों, तो वो किस तरह मनाते हैं। तो साइप्रस एक मुल्क है, ग्रीस साइप्रस, जो यूनान के साथ मिलता है और उसके कुछ हिस्से पे तुर्की ने कब्ज़ा कर रखा है, उसको नॉर्दर्न साइप्रस बोलते हैं। लेकिन मैं यूरोपियन साइप्रस की बात कर रहा हूँ, मैं उसका रेजिडेंट भी हूँ, मेरे पास रेजिडेंट कार्ड है वहाँ का। मेरे बेटे के पास भी है, राजा उमर फराज आजकल वहीं पे है, तो चला गया वो, लंबा अरसा वहीं रहेगा, पढ़ेगा भी और आगे जो भी करना है ज़िंदगी में। तो उन्होंने वहाँ पे अफ्तारी की। मेरे एक दोस्त हैं, बहुत प्यारे भाई हैं, छोटे भाई हैं, मुदस्सर इब्राहीम पंसोटा इनका नाम है, फैसलाबाद से तल्लक रखते हैं। और मैं जब भी जाता हूँ इन्हीं के पास ठहरता हूँ। बाज़ औक़ात मैं अपार्टमेंट भी लेकर ठहरता हूँ, लेकिन ज़्यादा टाइम मेरा इन्हीं के साथ गुजरता है। तो इन्होंने एक अफ्तार डिनर वहाँ पे रखा परसों, उसमें बड़ी लेवल पे गैदरिंग हुई। ज़्यादा नहीं है पाकिस्तानी, वहाँ पे कुछ 4000 के करीब पाकिस्तानीज़ हैं। कि हमने सिर्फ तरक्की की खातर वहाँ पे अपनी एम्बेसी नहीं बनाई हुई, और ना ही पाकिस्तान में उनकी कोई, सिर्फ एक एजाज़ी कौंसलेट है इनका कराची में, बाकी वहाँ पे एम्बेसी नहीं है हमारी, ताकि तुर्की नाराज़ ना हो जाए कहीं। हालांकि बहुत ज़्यादा वहाँ पे चांसेस हैं पाकिस्तानियों के लिए, काम के हवाले से भी और इमिग्रेशन के हवाले से भी। यहाँ से ज़्यादा स्टूडेंट जाते हैं या फिर इलीगल जाते हैं लोग, नॉर्दर्न साइप्रस में जाते हैं, वहाँ से फिर उधर घुस जाते हैं, फिर सालम अप्लाई कर लेते हैं। वो एक लंबा चौड़ा खैर सिलसिला है। तो मुदस्सर इब्राहीम ने वहाँ पे एक अफ्तारी की है, जिसमें मैं नाम ले दूँ कुछ जो दोस्त हैं। एक तो मुदस्सर ख़ुद हैं, उस्मान, ये लड़का मुझे मिलता रहता है, लाहौर से तलक रखता है, बहुत एक्टिव है, स्टूडेंट है लेकिन साथ काम भी करता है, पैसे बनाता है अच्छे खासे। मेरा बेटा राजा उमर फराज, ये तो वहाँ पे मेज़बान के तौर पर था। और इसके अलावा वहाँ पे जनाब अरसलान जट साहब और ज़ाहिद गुज्जर साहब, अवैस गुज्जर साहब, गुज्जर बड़े हैं भाई, और शहबाज विर्क और रऊफ़ ज़मान डोगर, अदीबुर्रहमान, अतीकुर्रहमान, साकिब भाई, इमरान भाई, असद भाई, सनी भाई। अब ये पता नहीं भाई वो कराची वाले नहीं है या कोई और है, लेकिन भाई हैं हमारे, तो भाई हैं। दानियाल, मोहम्मद तारिक, मोहम्मद हाशिम, उज़ैफ़ा, हमज़ा, काशिफ जट, कैसर, ज़मान संगेरा, और बहुत सारे इनके और दोस्त हो, आप तस्वीरों में देख लेंगे। तो ये इन्होंने अच्छा खासा, मैंने सुना है कि कोई कई बकरे और दुम्बे इन्होंने ज़बह किए, और बाकी भी खाना बहुत अच्छा बनाते हैं माशाल्लाह। अगर ये किसी 5 स्टार होटल में अगर ये काम करें एज हेड शेफ़ तो बहुत पैसे बना सकते हैं, लेकिन ये नहीं करते। मैंने मशवरा भी दिया इनको कि आप वहाँ पे कोई छोटा सा रेस्टोरेंट बनाएं, काफ़ी चलेगा। एनीवे, इन्होंने वहाँ पे ये इफ्तार बनाया, और इन्होंने ख़ुद लड़कों ने मिल के ये सारी तैयारी की थी, और जिसमें दुम्बे बनाए, बकरे बनाए, राइस बनाए, और बहुत कुछ बनाया उन्होंने। वो तस्वीरों में आप देखेंगे इकट्ठे हुए। तो बड़ा मज़ा आता है जब आप अपने घर वालों से दूर होते हैं, अपने मुल्क से दूर होते हैं, अपने इस्लामिक कल्चर से दूर होते हैं, और फिर वहाँ पर इस तरह का माहौल बनाना, ये यकीनन एक बहुत बड़ी सादत है जो मुदस्सर को हासिल हुई है कि उसने ये सवाब का काम। और मैंने इसको देखा है कि वहाँ पे एक आला सुल्तान मास्क है, लारनाका सिटी है उनका, वहाँ पे बड़ी तारीख़ी मास्क है ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शायद खाला थी, उनके नाम पे वहाँ वो फौत हुई थी। तो ये मस्जिद बनी हुई है जिसकी लुक आफ्टर जो है वो ग्रीस गवर्नमेंट करती है, उस पर स्टाफ रखा हुआ है उन्होंने, और अच्छे खासे पैसे। तो ये मुदस्सर हर जुम्मे को वहाँ, जब मैं चाहता हूँ अगर जुम्मा आ जाए तो हम जुम्मा पढ़ने वहीं पे जाते हैं, और ये काफ़ी सारा पानी, खजूरें और बहुत सारी चीज़ें लेके जाते हैं वहाँ पे तमाम दुनिया के जो मुसलमान, हमारे तो बहुत कम हैं लेकिन बाकी जो है तुर्की के हैं या लेबनान के हैं या साउथ अफ्रीका के या किसी यूरोपियन मुल्क के रह रहे हैं, तो ज़्यादातर वहाँ आके नमाज़ पढ़ते हैं। इस पर मैं एक वीलॉग कर चुका हूँ, देखा होगा आपने। और मैं जब भी जाता हूँ मैं वहाँ ज़रूर जाता हूँ उस मस्जिद में, मुझे बहुत अच्छा लगता है। एक हिस्ट्री, एक तारीख़ है हमारी, और उसको प्रिजर्व किया हुआ है उन्होंने, साइप्रस वालों ने, और क्रेडिट गोज़ टू देम। अच्छा, इसके अलावा मैं साइप्रस के बारे में ये बात करना चाहता हूँ कि मैं चूँकि अब रेजिडेंट भी हूँ वहाँ का, लेकिन इससे पहले मैं विज़िट करता होता था, मुझे बहुत पसंद है। ये आईलैंड है, अगर आप इसको देखें, इसका जो स्काई व्यू है, तो उसमें ऐसे लगेगा जैसे गिटार जो है ना वो समुंदर के अंदर पड़ा हुआ है। इसके चारों तरफ समुंदर है, और इसके करीब 3 जो मुल्क लगते हैं वो टर्की है, यूनान है, इज़राइल है, जॉर्डन है, इस तरह के मुल्क है जो समंदर से बहरहाल वो रास्ता उनको जाता है, और कोई रास्ता नहीं है। और इसके जो शहर हैं, इसका जो कैपिटल है वो निकोसिया है, जिसमें ठहरा हुआ है मेरा बेटा और मुदस्सर जो है मेरे दोस्त, ये उस शहर में रहते हैं।
اس کے علاوہ ان کا ایک پافوس ہے، بہت خوبصورت شہر ہے یہ، پافوس میں بہت پسند کرتا ہوں، میں جاتا ہوں وہاں پہ میری ایک بہت اچھی بہن بنی ہوئی ہے، ان کا نام ہے لینا، وہ گاڑیوں کا بزنس کرتی ہیں، ان کے ہسبینڈ رشین ہے، یہ خود جو ہیں یہ گریس رشین ہے، اور ان کا بزنس ہے کاروں کا، گاڑیوں کا، رینٹ پہ بھی دیتے ہیں، اور پلس ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ کنسٹرکشن کے شعبے سے منسلک ہیں، بہت اچھا ان کا بزنس چل رہا ہے، اور میں وہاں بہت جاتا ہوں پافوس، وہاں پہ میں نے آپ کو ایک شاید وہ ویلاگ بنایا تھا ٹامز آف دا کنگز، جو کنگ ہوتے تھے کسی دور میں، اور زمینوں کے اندر اس وقت مال بنائے جاتے تھے، غار بنائے جاتے تھے، وہ بھی میں آپ کو جھلکیاں دکھاؤں گا اس کی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے گا وہ بیچ بیچ میں وہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ آ رہی ہوں گی، بلکہ آپ ایسے کریں پہلے وہ دیکھ لیں۔ چلیں، لگا آپ کو اچھا لگا۔ اس کے علاوہ اس کے جو بیچز ہیں، کمال بیچز، اور دنیا کے بڑے صاف ترین بیچز میں یہ شمار ہوتے ہیں۔ کچھ پہلے آپ بیچز کی جھلکیاں دیکھیں جو وہاں کی ہیں، پانی کیسے آتا ہے اور کس طرح لوگ وہاں پہ اس کے ارد گرد پکے بھی پختے بنے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ریت جہاں پہ ہمارے وہ جو گورے ہیں، پاکستانی بھی، اب تو خیر باقی ساری دنیا کے لوگ بھی انجوائے کرتے ہیں وہاں پہ، میں نے بھی انجوائے کیا۔ تو یہ سائپرس کی خوبصورتی۔ اس کے علاوہ جو پافوس کے علاوہ ہے وہ ان کے شہر جو ہیں وہ ایک ہے ان کا لیماسول، بہت جدید ترین ان کا یہ سٹی ہے، اس میں بے تحاشا کنسٹرکشن ہوئی ہے، جو اسکائی اسکریپرز، بہت بڑے بڑے ہوٹلز ہیں وہاں پہ 5 سٹارز، اور مزے کی بات یہ ہے کہ سائپرس ان کی اپنی آبادی جو وہ 12-13 لاکھ ہے ٹوٹل 12-13 لاکھ، یعنی ہمارے راولپنڈی سے بھی بہت آدھی سے زیادہ، آدھی سے بھی کم ہے آبادی، لیکن وہاں پہ ہر سال جو ٹورزم ہے وہ مور دین 10 ملین، یعنی 1 کروڑ سے بھی زائد جو ہے وہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں، اور ان کی کمائی کا سب سے بڑا جو ذریعہ ہے وہ ٹورزم ہے۔ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اگر ہمارے ملک میں ٹورزم اس طرح ہو، جتنا بڑا ہمارا ملک ہے اور جتنی اچھی جگہ ہیں، تو کیا کمال ہو، کتنا پیسہ ہے، لیکن بیڈ لک کہ ہمارے تمام ادارے سپریم کورٹ میں جا کے کہہ رہے ہیں ہم تو الیکشن بھی نہیں کروا سکتے جی، کیونکہ دہشت گردی ہو جائے گی، تو ایسے حالات میں باہر سے ہمارے پاس کون آئے گا؟ یہ حال ہے ہماری دنیا کی نمبر 1 ایجنسیوں کا۔ تو اس کے علاوہ ایک اور ان کا شہر ہے جو خاص ایک وجہ سے مشہور ہے، وہ ہے آیا ناپا۔ آیا ناپا جو نائٹ کلبز کے حوالے سے پوری دنیا سے جو ٹورسٹ وہاں پہ آتے ہیں وہ اس حوالے سے وہاں جاتے ہیں، اس کا بیچ بھی بہت خوبصورت ہے، بیچ کے اوپر ایک لو برج بنا۔ تو یہ جی، اور ایک اور جو دلچسپ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ وہاں پہ ٹرین کی کوئی پٹڑی نہیں ہے، پہاڑی علاقے ہیں اس کے زیادہ تر، لیکن موٹر وے ان کی ہے بہت خوبصورت جو سب شہروں کو ملا رہی ہے، اور اس کے بعد انٹرچینج بنے ہوئے ہیں، لیکن آپ کسی بھی گاؤں میں چلے جائیں، کسی بھی جگہ چلے جائیں تو سڑکیں بہت اچھی ہیں، انفراسٹرکچر ذرا یورپ میں تبھی بنا آتا ہے، یورپی یونین میں تبھی گئے ہیں کہ اس اسٹینڈرڈ کے اوپر یہ پورا اترتے ہیں، تو پھر یہ وہاں اس پہ پورا اتر سکتے ہیں۔ اور تھوڑا سا میں آپ کو ناردرن سائپرس، یہ نکوسیا اور لیفکوسیا 2 شہر ہیں، ایک طرف ناردرن سائپرس ہے، ایک طرف تو جو دوسری طرف ہے ناردرن سائپرس، میں وہاں بھی گیا ہوں، تھوڑی سی جھلکیاں میں آپ کو وہاں دکھاتا ہوں، اور اس کا دیکھیے گا کہ وہاں کے اور یہاں کے ماحول میں کتنا فرق ہے صفائی کے حوالے سے بھی۔ تو یہ ہے جی سائپرس، بہت خوبصورت ملک ہے، یورو چلتا ہے وہاں پہ، لیکن جو ناردرن سائپرس ہے وہاں پہ لیرا چلتا ہے، اور بڑا وہاں پہ پاکستانی جو ہیں 4-5 ہزار وہ اچھے وہاں پہ رہ رہے ہیں، اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں، لیکن میری گزارش ہوگی اپنی حکومت سے کہ آپ ترقی کے ساتھ اپنا تعلق ضرور رکھیں، لیکن وہاں پہ اپنی ایمبیسی بنائیں یا کونسلیٹ بنائیں، کیونکہ وہاں جب ان لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے تو بیروت سے شاید کوئی ایک ڈیلیگیشن آتا ہوتا ہے، مہینے بعد 2 مہینے بعد 2 دن کے لیے ہوٹل میں ٹھہرتا ہے، پھر جو پاکستانی ہمارے ماشاءاللہ ڈپلومیٹس ہیں، ان کا جو رویہ ہوتا ہے وہ پوری دنیا میں کوئی قابل تقلید نہیں ہے، لوگ بڑی شکایتیں کرتے ہیں وہاں پہ۔ تو یہ ذرا اس پہ غور کیجئے، کیونکہ ہم دوسروں کی خاطر، جیسے افغانستان کی خاطر اپنے اپنا ملک برباد کر دیا، تو اب ترکی کی خاطر ہم ایک اتنا خوبصورت جو ملک ہے اور بالکل ہمارے قریب ہے، اور ہمارے بے شمار پاکستانی وہاں پہ سیٹل ہو سکتے ہیں بزنس کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، اور بہت ساری اور چیزوں کے حوالے سے، تو ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں، کیونکہ ایمبیسی نہ ہونے کی وجہ سے ظاہر لوگ ویزا کہاں اپلائی کریں، کدھر کریں۔ ہے ویسے کراچی کونسلیٹ ہے، اگر آپ کو کرنا چاہیں تو وہاں حبیب رفیق پلازا ہے وہاں پہ، اور پاکستان کی ایک ہیں ان کا وہ جو اعزازی کونسلیٹ ہے، لیکن وہ جسٹ جیسے جیری فیڈیکس ہے اس طرح وہ کلیکٹ کرتے ہیں اور پھر آگے جاتا ہے وہاں پہ سائپرس میں، تو انہوں نے ویزا دینا یا نہ دینا یہ ان کا اختیار ہے۔ تو سائپرس بہت خوبصورت ملک ہے، آپ اس کو گوگل کیجئے، گریس سائپرس، اس کے جو شہر میں نے نام لیے ہیں نکوسیا، آیا ناپا، پافوس اور لیماسول، اس کے علاوہ بھی چھوٹے چھوٹے شہر ہیں ان کے، تو اس کو دیکھیے، آپ کو یقیناً مزہ آئے گا، اور موقع ملے تو یہاں ضرور آپ شینگن ویزے کے اوپر اس میں جا سکتے ہیں۔ اور میں پہلے جو 2-3 دفعہ گیا تھا میں شینگن ویزے پہ گیا تھا وہاں پہ، اس کے بعد مجھے اتنا اچھا لگا کہ میں نے پھر وہاں کی ریزیڈنسی اپلائی کی، اور اب میرے پاس وہاں کا 5 سال کا کارڈ ہے، میرے پاس بھی، میرے بیٹے کے پاس بھی۔ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کی، سب پاکستانیوں کی مشکلیں آسان کرے، اور ابراہیم صاحب، مدثر ابراہیم صاحب
آپ کو بہت بہت یہ مبارک ہو کہ آپ نے وہاں پہ اتنے لوگوں کی افطار ڈنر کروایا. بڑا خرچہ مجھے پتہ ہے یورو میں ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے. آپ اس معاملے میں بہت اچھے ہیں، کبھی آپ نے کنجوسی نہیں کی، اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دیتا رہتا ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.